مولانا رشید احمد صاحب لدھیانوی الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وآل بيته وذريته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا انتہائی قابل احترام ہمارے مخدوم معظم مہمان جمعیت علماء اسلام کے مرکزی نائب امیر سابق سینیٹر حضرت مولانا عبد النصیب خان صاحب مدد العالی اور دیگر علماء کرام انتظامیہ جلسہ اور میرے قابل احترام بزرگوں اور عزیز بھائیوں ختم نبوت کانفرنس جمعیت علماء اسلام کی طرف سے انعقاد پذیر ہے. میں چند باتیں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں. ختم نبوت کا جو عقیدہ ہے شاید ہم یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ یہ ہم اس لیے باز کرتے ہیں کہ مرزا قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کر دیا جھوٹا. جب اس نے دعویٰ نہیں کیا تھا یا اس سے پہلے جتنے بھی کذاب پیدا ہوئے ہیں دجال پیدا ہوئے ہیں ختم نبوت ہمارا ایک بنیادی عقیدہ ہے اور ختم نبوت کا مفہوم سادہ لفظوں میں یہ ہے کہ یہ مکمل اسلام ہے. ختم نبوت کا جو عقیدہ ہے وہ اس بات پہ دلالت کرتا ہے اور ہمیں اس بات کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ دنیا میں اس وقت صرف اور صرف مذہب اسلام ہے دین اسلام ہے جو مکمل ضابطہ حیات ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین نے اسلام کی جو نعمت ہمیں عطا کی ہے یہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں ملی ہے. آج دنیا میں جو تحریکیں چل رہی ہیں الہاد کی گمراہی کی ضلالت کی اور دین کے خلاف اس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے
کیونکہ یہاں اب صرف ایک مرزا غلام احمد قادیانی نہیں ہے بلکہ غلام احمد قادیانی کے جو پیروکار ہیں وہ مختلف انداز میں، مختلف شکل و صورت میں اور مختلف طور و طریقے میں وہ اسلام کے خلاف ایک فضا بنا رہے ہیں پوری دنیا میں، اور وہ ہے مذہب بیزاری. اور مذہب بیزاری کی جو تحریک ہے یہ انتہائی خطرناک ہے. جب مذہب ہی نہیں ہوگا تو پھر ختم نبوت، اسلام، قرآن، نماز، روزہ، پھر اس کا تو کوئی تصور ہی نہیں کیا جا سکتا. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے یورپ میں وہ لوگ اپنا مذہب چھوڑ بیٹھے ہیں، اپنے مذہب سے بیزار ہو چکے ہیں، اور اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح ہم مادر پدر آزاد ہیں، ہمارے یہاں کوئی مذہبی اقدار نہیں ہے، مذہبی روایات نہیں ہیں اور مذہبی اعمال نہیں ہیں، اسی طرح مسلمانوں کو بھی مذہب سے بیزار کر دیا جائے کہ یہ نفس مذہب سے ہی دور ہو جائے. جب یہ مذہب سے بیزار ہو جائیں گے پھر ہماری تحریک جو ہے وہ مؤثر ہوگی اور ہم کامیاب ہوگی. اور یہ تحریک چل رہی ہے، مطالعہ کرنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ آج پوری دنیا میں مذہب بیزاری کی تحریک جو ہے وہ عروج پر ہے، اور وہ ہے سیکولر ذہنیت. آج پورا یورپ سیکولر بن چکا ہے، پوری دنیا سیکولر کی طرف جا رہی ہے، اور جو اسلامی ممالک ہیں ان میں بھی عملاً سیکولرزم موجود ہے. یہ ایک الگ بات ہے کہ افراد میں، عوام میں ابھی علماء کی جو ایک قوت ہے، دینی مدارس کی جو ایک قوت ہے، انہوں نے عوام کو مذہب سے وابستہ کیا ہوا ہے. اور حکمران، حکومتیں، ہمارا اشرافیہ، ہمارے بڑے لوگ، وہ کسی بھی ادارے میں ہوں وہ مذہب کو اپنی ضرورت نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے دنیا کے ساتھ چلنا ہے، انہیں ختم نبوت کا تصور نہیں ان کے ہاں کوئی، جبکہ ختم نبوت کا تصور ہی یہ ہے، ختم نبوت کے عقیدے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے مذہب سے وابستہ رہیں، اسلام سے وابستہ رہیں. اور ختم نبوت کا معنی یہ ہے کہ اسلام کا جو مکمل نظام ہے اس کی آج جتنی ضرورت ہے، اور اس معاشرے میں، اس سوسائٹی میں، ہمارے اس کلچر میں اور ہماری سیاست میں، ہماری اس تہذیب میں وہ پہلے نہیں. آج آپ دیکھیں جس شعبہ زندگی میں ہم جاتے ہیں وہاں مذہب کی کوئی بات نہیں، ہمارے سارے شعبے اس میں سیکولرزم آ چکا ہے. وہ کہتے ہیں مذہب کی کوئی ضرورت نہیں، ہم نے دنیا کے ساتھ چلنا ہے. تو آج پاکستان جو اسلام کا قلعہ جس کو ہم کہتے ہیں، آئے دن اپنی تقاریر میں، بیانات میں، آج اسلام کا جو قلعہ ہے یہاں بھی سیکولر قوتیں جو ہیں وہ جوبن پر ہیں، ان کی تحریکیں مؤثر ہو رہی ہیں، اور عوام کا ذہن یہ بنایا جا رہا ہے کہ مذہب کا تعلق مسجد کے ساتھ ہے، مذہب کا تعلق دینی مدرسے کے ساتھ ہے، مولوی کے ساتھ ہے، اس کا معاشرے سے، سوسائٹی سے، فضل کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. ہم آزاد ہیں، ہمیں دنیا کے ساتھ رہنا ہے اور دنیا سے نباہ کرنا ہے. یہ خطرناک سازش ہو رہی ہے، اس کا مقابلہ کرنا چاہیے کہ نہیں؟ آپ سے پوچھتا ہوں کیسے کرو گے اس کا مقابلہ اگر کرنا ہے تو پھر اس ملک میں
عملاً تمام علماء کو، تمام عوام کو جو صحیح العقیدہ ہیں، جو اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم عقیدہ ختم نبوت پر قائم ہیں، ان کو اس ملک میں اسلام کے عادلانہ نظام کے لیے کوشش کرنی ہوگی۔ اگر اسلام کا عادلانہ نظام نافذ نہیں ہوگا تو پھر یہی حال ہوگا، 64 سال سے ہم جوتے کھا رہے ہیں۔ پھر اس ملک میں اچکے، چور، ظالم، ڈاکو، بدماش اسی طرح ان پہ حکومت کرتے رہے، ان کو نہ اسلام سے غرض ہے، نہ مذہب سے غرض ہے، نہ شریعت سے واسطہ ہے، نہ ختم نبوت کے عقیدے سے کوئی تعلق ہے، وہ نے صرف اپنے اقتدار سے، وہ صرف امریکہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، وہ صرف یورپ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، وہ صرف سیکولر قوتوں کو راضی کرنا چاہتے ہیں۔ اس ملک میں اگر اسلام کا ناجلانہ نظام نافذ ہوگا تو پھر ہم ان تحریکوں کا، مذہب بیزاری کا مقابلہ صحیح معنی میں کرتے ہیں۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں ختم نبوت کا عقیدہ، آپ کو ایک تاریخی بات بتاتا جاؤں، زیادہ وقت نہیں لیتا آپ کا، میرے مخدوم بیٹھے ہوئے ہیں، 1301 ہجری میں مرزا قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اور سب سے پہلے وہ لدھیانہ میں آیا تھا مردود، اس وقت ہندوستان کے علماء اسے نہیں جانتے تھے، سب سے پہلا فتویٰ تکفیر علماء لدھیانہ نے دیا 1301 ہجری میں، اور اس کو دارا اسلام سے خارج قرار دیا۔ نہ علماء دیوبند کو پتا تھا، نہ علماء بریلی کو پتا تھا، نہ علماء اہل حدیث کو پتا تھا، علماء لدھیانہ نے اس پر کفر کا فتویٰ لگایا اور بوان کے دور کہا کہ یہ شخص دارا اسلام سے خارج۔ انگریز کا دور، تحریکیں کامیاب نہیں ہوئی، ختم نبوت کا کام جاری رہا، لیکن مرزائی دندناتے رہے، ہماری سوسائٹی میں گھسے رہے، ہمارے معاشرے میں گھسے رہے، ہماری فوج میں گھسے رہے، ہماری حکومت میں گھسے رہے۔ لیکن جب 53 کی تحریک چلی، مولانا تعالی شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ نے جب تحریک چلائی، اس کے خلاف 10,000 مسلمانوں نے جامع شہادت پہنچ کیا، قادیانی کا کچھ نہ بنا۔ لیکن جب سن 1974 میں قادیانیوں کے خلاف تحریک چلی تو اس وقت آپ کی قیادت پارلیمنٹ پہ بیٹھی ہوئی تھی، اس وقت آپ کی قیادت پارلیمنٹ پہ بیٹھی ہوئی تھی، مولانا مفتی محمود بیٹھے ہوئے تھے، مولانا غلام قوس ہزاروی بیٹھے ہوئے تھے، مولانا عبدالحق حقانی بیٹھے ہوئے تھے، مولانا شاہ احمد نورانی بیٹھے ہوئے تھے، دیگر جماعتوں کے نمائندے۔ پھر قادیانیوں نے سمجھا کہ اب ہم پھنس گئے، پارلیمنٹ میں فیصلہ کیا، عوام نے تحریک چلائی، تحریکیں تو پہلے بھی چلتی رہیں، تقریریں تو پہلے بھی ہوتی رہیں قادیانیوں کے خلاف کہ یہ کافر ہیں، لیکن پارلیمنٹ میں مفتی محمود نے، قائد جمعیت نے بیٹھ کر وہاں مناظرہ کیا قادیانیوں سے، اور قادیانیوں کو متفقہ طور پر، آئینی طور پر، دستوری طور پر غیر مسلم اقلیت قرار دیا۔ تو یہ کیوں ہوا؟ جب علماء پارلیمنٹ میں آ گیا تو ضرورت ہے کہ نہیں پارلیمنٹ میں جانے کی؟ آج بعض ہمارے مولوی کہہ دیتے ہیں، معاف کیجئے، ہمارے بعض درویش کہہ دیتے ہیں، بعض لوگ کہہ دیتے ہیں سیاست کی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ علماء کو سیاست میں حصہ لینا چاہیے، اور شیخ الہند کی تحریک بھی یہی تھی۔ علماء نے پاکستان کی اسمبلی میں بیٹھ کر قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا، تو یہ جمعیت علماء اسلام کی سیاست کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے کہ نہیں ہے؟ آج ہم ختم نبوت کانفرنس جو منا رہے ہیں اسی لیے منا رہے ہیں، جمعیت کے کارکنوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے، مسلمانوں کو، کہ جمعیت علماء اسلام کی سیاست صحیح سیاست ہے،
یہ سیکولر قوتوں کے مقابلے میں سرد سکندری بنی ہوئی ہے. اور آپ نے دیکھا پچھلے دنوں جب ناموس رسالت کی تحریک چلی تھی پورے ملک میں ایک ہنگامہ تھا کہ نہیں تھا؟ لوگ مضطرب تھے، کرم میں تھے، اذیت میں تھے، لیکن الحمدللہ آپ کی تحریک نے پورے پاکستان میں اور مولانا فضل الرحمان کی ایک ہی للکار نے حکومت کے گھٹنے ٹیک دیے کہ نہیں ٹیکے، اور ناموس رسالت کے قانون کا تحفظ ہوا. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں سیاست میں آنا ہوگا. یہ جاگیردار، یہ وڈیرے، یہ انگریز کی بوٹ کی پالش کرنے والے، ان کے گھوڑوں کو چارہ چارہ دینے والے، یہ لوگ ہیں جو آپ کی راہ میں رکاوٹ. وہ کہتے ہیں کہ مولوی صرف مسجد کا ملا بن کر رہے، وہ کہتے ہیں کہ مولوی صرف ہمارے مدرسے کا ایک مدرس رہے، لیکن اس کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے. لیکن جمعیت اللہ اسلام نے قیام پاکستان کے بعد اس ملک کی سیاست میں قائدانہ کردار ادا کیا ہے، اور الحمدللہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کا جو آئین ہے اس میں جتنی اسلامی دفعات ہیں ختم نبوت کی دفعہ کے ساتھ، وہ سب جمعیت علماء اسلام کی محنتوں کا ثمرہ. اسے کوئی انکار نہیں کر سکتا، اور انشاءاللہ آج بھی قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان جمعیت کے قافلے کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں. ہم نے اسلام زندہ باد کانفرنسیں کی ہیں، ہماری قیادت نے قوم کو یہ پیغام دیا ہے کہ اس ملک میں اسلام کے علاوہ ہم کسی نظام کو برداشت نہیں کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.